الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وأوليائه أمته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله، صدق الله مولانا العظيم، وصدق الحبيب الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اكبر باوازي بولا باوازي بولا اپنے حبیب کی بارگاہ، کائنات کے حبیب کی بارگاہ، کائنات کے حبیب کی بارگاہ درود پاک کا ایسا نذرانہ پیش کرو اس بارگاہ سے کہ میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جب یہ درود پاک تمہارا سنے، خود سنے، کیونکہ یہ اللہ کی آیت کا حکم ہے، یہ اللہ کہہ رہا ہے. اس کو بھی دماغ میں رکھو کہ رب فرما رہا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ و ملائکتہ اس کے فرشتے کیا کر رہے ہیں، یصلون علی النبی، ہر لمحے اپنے حبیب پر درود بھیج رہے ہیں. سبحان اللہ، ہر لمحے اپنے حبیب پر درود، تو ہر لمحے خالق بھیج رہا ہے اور ان کے ساتھ فرشتے جو بڑی پاک صاف گناہوں سے معصوم مخلوق وہ بھی مل گئے ہیں. اب ہم رہ گئے تو خالق نے کرم کرتے ہوئے کہا پریشان نہ ہو، غم زدہ نہ ہو، گناہ گار ہو نہ، سیاہ کار ہو، یہ صاف مخلوق میرے ساتھ ملی ہوئی ہے، ہر لمحے ابھی پر رحمت، لیکن تمہیں خالی نہیں بھیجیں گے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا، یہ امپیرٹیو شرط حکم ہے، صلوا، صلاۃ سے نکلا درود بھیجنے سے، صلوا. تم کیوں بیٹھے ہو؟ بھیجو نا درود، وسلموا تسلیما، اور خوب سلام بھی بھیجو، جیسی درود و سلام بھیجو گے تمہارے گناہ بھی معاف، رحمتیں بھی نازل. یہ کرم ہی کچھ اور ہے، یہ کرم ہی کچھ اور ہے. تو پھر اس بارگاہ سے جب جائے گا، اور لطف کی بات، اور لطف کی بات، رحمت تو برس ہی رہی، لیکن جب حد خواجہ خواجہ محکم دین سیاران رحمہ اللہ علیہ تغمدہ اللہ کی رحمت قدس سرہ العزیز، اللہ رب العزت آپ کی قبر انور پر کروڑ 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 ہا رحمتیں نازل فرمائے، جب اس بارگاہ سے
یہاں کی اس شاہ خانقاہ شریف کی اس شاہ آپ تمام احباب محبت کرنے والے حبیب کی بارگاہ میں جب یہاں سے ان کے ساتھ مل کر تحفہ بھیج رہے ہوں گے یار تو اس تحفے کا لطف ایسا ہوگا کہ پھر اس حدیث کو یاد کرو کہ جب کوئی محبت سے تحفہ بھیجتا ہے نا مجھے درود کا تو مصطفیٰ کہتے ہیں میں پھر خود اس کو جواب دیتا لہذا پھر اس میں کمی نہیں کروا یہ بھی تصور کہ خود مالک بھیج رہا ہے ہمیں مل گیا یہ موقع مل رہا ہے اپنے گناہ ختم کرنے کا ہم بھی پاک لوگوں مل جائیں گے فرشتوں کے ساتھ رحمتیں برکتیں اور پھر بھیج یہاں سے نہیں اس بارگاہ سے تو کرم والا کرم ہوگا حبیب کرم فرمائے گا خود سنے گا اور جواب عطا فرمائے گا لہذا پھر محبت سے پڑھو صلاۃ و سلام علیک یا الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله سارے مل کر مزہ آ رہا ہے فرشتے شامل تو اب ہمیں بھی شامل ہونا ہے خالی دامن جائے نہیں کرم ہو جائے تو بس سب خالق کے کہنے پر عمل کر ڈال درود بھیجتے جاؤ رحمتیں لیتے جاؤ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ و سلام علیک جس احسان کا ہم شکر ادا کرنے کی استطاعت ہی نہیں رکھتے طاقت ہی نہیں رکھتے مگر وہ مالک ہے وہ ہماری طاقت کو نہیں دیکھتا کیا وہ ہماری طاقت ہماری صلاحیت ہماری اہلیت کو نہیں دیکھتا وہ اپنے فضل اور اپنے کرم کو دیکھتا ہے ہماری اگر ذاتوں کو دیکھتا ہماری طرف اگر نگاہ کرتا تو ہو سکتا ہے ہم میں سے تو پتہ نہیں کتنے گناہ گار کتنی سیاہ کار اور ایسے اعمال نہیں کہ جس کے بعد اس ذکر مصطفیٰ کی محفل میں انتخاب ہوتا مجھے اپنے اوپر یقین ہے نہ آپ میں سے کسی کو کہ کوئی کہے کہ نہیں مالک میں تو 100% تیرے کامل بندوں میں ہوں تیرے باکمال اولیاء کون کون دام یا تو بڑے بڑے کامتے ہیں اس کی بارگاہ کے اندر وہ تو بارگاہ ہی کچھ اور بارگاہ ہی وہ رب العالمین ہے اس کی بارگاہ بڑے بڑے انبیاء بھی ادب سے سر جھکائے بادشاہ ہے وہ کائنات کا مالک بن جاتا ہے تو پھر اس کی مجال جہاں انبیاء بھی ادب و احترام ہو تو پھر عام آدمی خود سوچو کون ہم میں سے دعویٰ
ہماری ہم کمال پر ہیں, کامل ہیں. تو ہمارے پاس تو کوئی ایسا کمال, کوئی ایسی بات نہیں جس کی بنیاد پر اتنا کرم ہوتا کہ اپنے حبیب کا ذکر سننے کے لیے, سنانے کے لیے انتخاب. لہذا یہ ماننا پڑے گا, یہ ماننا پڑے گا وہ واقعی بڑا کریم ہے کہ جو میرے گناہ, میرے عیوب, میری خطائیں, اب ایک ایک اگر اپنے اوپر غور کرو گے, صبح سے ہم کیا کیا غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں, کیا کیا گناہ, ہماری زبان کیا کیا گناہ, ہماری آنکھیں کیا کیا گندگی, ہمارے ہاتھ گالی گلوچ کسی کا حق, خود سوچ لو ہماری کہاں حیثیت, کتنے گناہ گار. لیکن ماننا پڑے گا, ماننا پڑے گا اس کے کرم اور فضل کو. میرا حال تو نہیں ہو, میرا حال تو نہیں, میری کوئی حیثیت ہو کہ جس کے بعد وہ انتخاب کرے اتنی مبارک محفل کے لیے, اپنے حبیب کے ذکر کے لیے, کائنات کے حبیب کی بارگاہ میں حاضری کے لیے, وہ انتخاب ہو ہمارا. ہماری کیا حیثیت, حالت تو ہماری اپنی, ہمارے سامنے ہے, اپنا سامنے خود لے آؤ, صبح سے رات تک کے اعمال اندازہ ہو جائے گا ہم کیا کر رہے ہیں. لیکن یہ محض, یہ اسی کا کرم اور فضل ہے کہ وہ ہمیں نہیں دیکھتا, وہ ہمیں نہیں دیکھتا, اپنے کرم اور فضل کو دیکھتا ہے اور میرے حبیب کی نسبت کو دیکھتا ہے. اس نسبت کی وجہ سے دوبارہ ہمیں ذکر حبیب کے لیے جمع کر دیتا ہے. بات آئی ہے سمجھ, یہ کرم, یہ اس کے کرم پر کھیل ہے, اس کے فضل ہے. جس پر چاہے, ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. بھائی اس کا فضل ہوتا ہے جس پر چاہ جائے, اس کو اس سے غرض نہیں ہے گناہ گار ہے, سیاہ کار ہے, بدکار ہے, کیا کرتا تھا, بس دل آ گیا ہے, کرم ہے اس کو چن لینا ہے. تو تمہیں اپنے گھر سے اٹھایا, ہمیں سینکڑوں میل کراچی سے کسی کو کہے اٹھا کے کہا چلو بیٹھو, مصطفیٰ کا ذکر کرو, حبیب بھی سنے گا, ہم بھی راضی ہوتے چلے جائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ خلافت, نعرہ حیدری, جشن عید میلاد النبی.